वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन का जो होम पेज है, जो हमारा वेबसाइट है, आप देखेंगे कि उस पर किताबों पे तबसरे का एक अलग से टाइप हमने बनाया है, और किताबों पे तबसरे का 2 हिस्सा रखा है। एक तो वो है जो तहरीरी तबसरा होगा, और एक तबसरा वो है जो बाज़ाब्ता वीडियो उसकी क्लिप होगी किताबों के तबसरों की। तो अभी जिस किताब की रस्म इजारा के लिए हम यहाँ मौजूद हैं, वो हमारे तालिब इल्म है, इत्तफाक कहिए, हुस्न इत्तफाक कहिए, कि हमारे पहले PhD स्कॉलर डॉक्टर अहमद कफील। बहुत ही संजीदा स्कॉलर हैं, बहुत ही संजीदगी से तहरीर लिखते हैं, और इस किताब में पहले ही रुनुमाई कर ली है इस किताब की। मुझे खुशी है कि बैनुल अक़वामी सतह पे इस किताब की रुनुमाई हो रही है, और प्रोफेसर अनवर पाशा जो हम सबों के सीनियर हैं, जिससे हमने सीखा हम सबों ने, वो यहाँ मौजूद हैं। डॉक्टर सैयद नासिर हुसैन जो हमारे शागिर्द हैं, छोटे भाई हैं, और आज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है राज्यसभा के, बहुत मसरूफ़ थे। आज ही पार्लियामेंट शुरू हुआ, लेकिन उनसे हमने गुजारिश की तो वो आ गए। और हमारे भाई लंदन से तशरीफ़ लाए फ़हीम अख्तर साहब, आतिफ तौकीर साहब जर्मनी से तशरीफ़ लाए, हमारी बहन मरवा लुत्फ़ी जो मिस्र से तशरीफ़ लाई है। तो ये बैनुल अक़वामी सतह पर इस किताब की रुनुमाई हो रही है। मैं चाहता हूँ कि तालियों से आप इस किताब के हवाले से एक खबर और देना चाहता हूँ कि वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन ने इसका एहतमाम किया है कि जो नई किताबें अगर आप चाहें कि आपकी किताबें दुनिया भर के लोग पढ़ सकें, तो आप डोनेट कर सकते हैं वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के को लिख करके इजाज़तनामे के साथ कि आप इसको अपलोड कर सकते हैं। तो वो किताबें अपलोड होंगी। आपको हैरत होगी कि जब अभी हमने वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के होम पेज पे जो ऐलानात शाये किए, तो एक एक सफ़े को 4,000 5,000 लोगों ने विज़िट किया है। तो आप सोचिए कि आपकी किताबें गैर ममालिक में, मरवा लुत्फ़ी से पूछिए कि ये लोग किताबों के लिए तरसते हैं, आतिफ तौकीर साहब से पूछिए ये लोग किताबों के लिए तरसते हैं, किताबें कहाँ मिलेंगी, फ़हीम अख्तर साहब से पूछिए। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी किताबें वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के डेटा बैंक में मौजूद हो, तो आप इसकी PDF भेज सकते हैं या किताब भेज सकते हैं, हम उसका एहतमाम करेंगे। तमाम के लिए सबका इस्तक़बाल है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कफील। बहुत मुबारक डॉक्टर कफील साहब, अहमद कफील साहब। दोस्तों, इस किताब की एक ख़ास बात ये भी है जो अभी मैंने देखी कि ये किताब प्रोफेसर ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब के नाम मंसूब है। ये किताब, तो ये उनके नाम इंतज़ाम है ये। और अब अगली किताब की इजरा से पहले मैं बिरादर मोहतरम डॉक्टर तौहीद अहमद खान, नहीं यहाँ तौहीद दिख रहा है, तौहीद अहमद खान साहब से गुजारिश है कि बराए करम आप डाइस पर तशरीफ़ लाएँ। तौहीद भाई, असल सामने यहाँ तौकीर दिख रहा है तो आ रहा है। असल में हम लोग हमेशा तौहीद भाई ही रहे, अपने हमेशा हम लोगों की तरबियत की सरपरस्ती की। और अगली किताब है नजमुन निसा की, अंजुमन निसा की, जो आलमी सतह पर उर्दू ज़बान और अदब का फ़रोग़ इंटरनेट के हवाले से, कि मौजूदा दौर में इंटरनेट की जो अहमियत है और जिस तरह से इंटरनेट के ज़रिए उर्दू ज़बान और अदब का फ़रोग़ हो रहा है, उस पर बहुत अहम किताब है। और मौजूदा दौर के हिसाब से तालिब इल्मों के लिए, हम सब के लिए ये किताब है। तो इससे पहले कि किताब की इजरा हो, मैं प्रोफेसर ख्वाजा इकराम साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो आएँ और इस पर गुफ्तगू करें। प्रोफेसर ख्वाजा इकराम साहब। डॉक्टर अंजुमन निसा बेगम साहिबा मानवी तौर पर मेरी शागिर्दा हैं, इसलिए शागिर्दा हैं कि जब ये PhD की थीसिस लिख रही थी, तो चूँकि इनका उन्वान है उर्दू ज़बान व अदब का फ़रोग़ आलमी सतह पर इंटरनेट के हवाले से, तो ज़ाहिर है कि हमारा मख़सूस मौजू है। और मुझे बहुत खुशी है कि जिस तरह से मैंने मशवरे दिए और जिस तरह से मैंने इनसे कहा, उससे ज़्यादा बढ़ कर के इन्होंने इस किताब पे काम किया और बहुत अच्छी थीसिस इन्होंने मुकम्मल की, और अब उन्हें डॉक्टरेट की डिग्री भी मिल चुकी है। ये उस्ताद हैं उस्मानिया यूनिवर्सिटी हैदराबाद में। ये इनकी किताब बहुत शुक्रिया। एक और किताब है, मज़हर हसनैन साहब की किताब है, इत्तलाती टेक्नोलॉजी व सोशल मीडिया।
ڈاکٹر رشید اشرف خان صاحب کی کتاب ہے مثنوی امراء و جان. میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں اور خواجہ اکرام صاحب سے گزارش ہے کہ اس کتاب کے حوالے سے بھی ہمیں بتائیں, اس کا تعارف کریں. خواجہ اکرام صاحب. ڈاکٹر رشید اشرف صاحب ممبئی یونیورسٹی میں استاد ہیں اور بہت ہی سنجیدہ اسکالر ہیں, بہت سنجیدگی سے لکھتے ہیں, پڑھتے ہیں, خاموش رہتے ہیں. میں نے ان سے کہا خاموش نہ رہیے, آج کا زمانہ ہے تشہیر کا, آپ کو بتانا ہوگا کہ میں کون ہوں, اور یہ بتانے کے لیے آپ کو اخبارات میں بھی شائع ہونا ہوگا, رسائل میں بھی شائع ہونا ہوگا, اور کتابیں بھی لانی ہوں گی, اور اعلیٰ معیار کی کتابیں لانی ہوں گی. تو بہت ہی تحقیقی یہ کتاب ہے مثنوی امراء و جان پر, ہے نا. ظاہر ہے کہ ناول تو ہم نے سنا ہے, یہ مثنوی امراء و جان ہے اور بہت ہی خوبصورت کتاب ہے. میں ورلڈ اردو ایسوسیشن کی جانب سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, اور اس کتاب کی رسم اجرا آپ مہمانوں کے ہاتھوں ہوگی. شکریہ رشید اشرف خان صاحب. اب دو اور بہت اہم کتاب ہے, کتاب کے مصنف یا مرتب تو یہاں موجود نہیں ہے, لیکن دو بہت اہم کتاب ہے. ایک کتاب ہے مظہر حسنین صاحب کی کتاب ہے اطلاعاتی ٹیکنالوجی و سوشل میڈیا, اور دوسری کتاب ہے اسلم جمشید پوری صاحب کی آسمان. تو اس مظہر حسنین صاحب کی کتاب اطلاعاتی ٹیکنالوجی و سوشل میڈیا, خواجہ صاحب سے گزارش ہے کہ اس کا تعارف ہے. ایسا نہیں ہے کہ صرف اپنی طالب علموں کی کتابوں کی رسم اجرا کر رہا ہوں, یہ حسن اتفاق ہے کہ یہ بھی میرے ریسرچ اسکالر ہیں. انہوں نے پی ایچ ڈی کسی اور موضوع پہ کی ہے, فلموں پہ کی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ جب وہ فلموں پہ کر رہے تھے تو, اور ابھی سوشل میڈیا نہیں بلکہ میڈیا میں وہ کام کرتے ہیں. اتفاق ہے کہ ڈیوٹی آور ہو گیا تو ابھی یہاں سے وہ چلے گئے. تو یہ ہمارا خوشگوار فریضہ ہے کہ اپنے طالب علم کی حوصلہ افزائی کریں. ہم سب طالب علم ہیں, میرے لیے کوئی بیریئر نہیں, چاہے ہندوستان کا ہو, ہندوستان کے باہر کے ہو, سب طالب علم ہیں. یہ نہ دیکھیے کہ کون لکھ رہا ہے. یہ اتفاق ہے کہ یہ مظہر حسنین صاحب, انہوں نے اطلاعاتی ٹیکنالوجی اور سوشل میڈیا پہ بہت ہی خوبصورت کتاب لکھی ہے, اور یہ آج کے موجودہ زمانے کے تقاضے کے مطابق کی کتاب ہے. اور اس سلسلے کی آخری کڑی اسلم جمشید پوری صاحب نے, لندن میں مقیم ہے عارف نقوی صاحب, ان کے حوالے سے آسمان ادب کا ستارہ عارف نقوی ایک کتاب ترتیب دی ہے, جرمنی میں ہے. ان کے حوالے سے کتاب ترتیب دی ہے جو بہت اہم کتاب ہے, بہت اہم مضامین ہیں اس میں. اسلم جمشید پوری صاحب کی کتاب ہے. تمام مہمانوں سے گزارش کرنے سے پہلے جیسے کتاب دیکھی گئی, عاطف توقیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں یہ تو ہمارے اپنے ہیں, اس لیے کہ عارف نقوی صاحب برلن میں ہیں, بہت کام کرتے ہیں, معمر ہیں, 80-85 سال کی عمر ہے. ابھی 2 مہینہ پہلے ہم نے ورلڈ اردو ایسوسیشن کی طرف سے ان کا استقبال کیا تھا. بہت لکھتے پڑھتے رہتے ہیں. ان کی تحریروں کو, کچھ تحریروں کو, نمائندہ تحریروں کو پروفیسر اسلم صاحب یہاں موجود ہیں نہیں ہیں اسلم, اچھا اتفاق سے وہ بھی چلے گئے. تو یہ ان کی کتاب ہے, یہ ان کی رسم, اس کتاب کی رسم اجرا ہو رہی ہے, عارف نقوی. بہت شکریہ. یہ سلسلہ یہاں ختم ہوتا ہے, اور آخری اجلاس جسے اختتامی تقریب ہے, اختتامی اجلاس ہے, اس کی صدارت کے لیے میں سب سے پہلے پروفیسر سید محمد انوار عالم انور پاشا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے اختتامی اجلاس کی صدارت کے لیے آپ برائے کرم ڈائس پر تشریف لائیں. ڈاکٹر سید ناصر حسین صاحب سے گزارش ہے کہ آپ برائے کرم ڈائس پر تشریف رکھیں. جناب فہیم اختر صاحب جو لندن سے تشریف لائے ہیں, ان سے گزارش ہے کہ ڈائس پر تشریف رکھیں. جناب عاطف توقیر صاحب آپ ڈائس پر تشریف رکھیں. پروفیسر خواجہ اکرام الدین صاحب آپ ڈائس پر تشریف رکھیں. اور ڈاکٹر اطہر فاروقی صاحب سے گزارش ہے کہ برائے کرم آپ ڈائس پر تشریف لے آئیں. انجمن ترقی اردو ہند کے سیکریٹری ہیں اور غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر سید رضا حیدر صاحب سے گزارش ہے کہ برائے کرم آپ ڈائس پر تشریف لائیں. خواتین و حضرات, یہ ہمارے 2 دن کے عالمی بین الاقوامی سیمینار کا بالکل اختتامی اجلاس ہے. پچھلے 2 دنوں میں آپ تمام لوگوں نے جس یکسوئی سے, جس طرح سے
تمام مقالے، صدارتی تقریر اور اس پر 2-4 تاثرات آپ نے سنا، اور اردو، فارسی اور عربی میں رزمیہ شاعری صلاح و جنگ کی داستان کے حوالے سے یہ بین الاقوامی سیمینار، جس میں مصر، جرمنی، بنگلہ دیش، لندن، ایران کے علاوہ دوسرے ممالک سے بھی بہت سارے شرکاء ہمارے مہمان آئے، ان کا استقبال پہلے اجلاس میں کیا گیا، اور یہ اختتامی اجلاس، اس میں آپ دائس پر دیکھ رہے ہیں کہ یہاں کم و بیش اردو کی جو بستیاں ہیں ان تمام کی نمائندگی ہو رہی ہے۔ لندن سے فہیم اختر صاحب موجود ہیں، جرمنی سے توقیر صاحب موجود ہیں، اور ابھی مروہ لطفی یہاں مصر سے تشریف لائی ہیں، وہ ابھی یہاں تھیں، اور ہمارے ہر دل عزیز دوست، ساتھی، اور اب ہمارے رہنما جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں راجیہ سبھا میں، جو نہ صرف جے این یو والوں کی بلکہ پورے ملک کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور آپ عوام کے درمیان جتنا رہتے ہیں، آپ کبھی فیس بک پر دیکھیں یا دوسری اخباروں میں دیکھیں کہ جس طرح سے عوام کی، طالب علموں کی، نوجوانوں کی، کسانوں کی، مزدوروں کی باتیں آپ اٹھاتے ہیں، نہ صرف ان کے درمیان جا کر کے بلکہ پارلیمنٹ میں جس طرح سے، جس سرگرمی سے آپ حصہ لیتے ہیں، وہ ایک طرح سے نہ صرف ان عوام کی بلکہ ہم سب کی رہنمائی وہاں کر رہے ہیں، ہم سب کی نمائندگی وہاں کر رہے ہیں۔ آپ کا استقبال ہے اس اجلاس میں، آپ بہت مصروف ہیں، پارلیمنٹ کا سیشن چل رہا ہے، اس کے باوجود اس میں سے وقت چھوڑا کر ہمارے لیے آپ یہاں تشریف لائے ہیں۔ میں ورلڈ اردو ایسوسیشن کی جانب سے آپ کا استقبال کرتا ہوں اس اجلاس میں۔ فہیم اختر صاحب لندن سے خصوصاً اس سیمینار میں شرکت کے لیے اتنا لمبا سفر طے کر کے یہاں تشریف لائے۔ فہیم اختر صاحب ایک کالمنسٹ ہیں، افسانہ نگار ہیں اور سوشل ورکر ہیں۔ آپ خود اردو کے لیے، زبان کے لیے، اردو زبان و ادب کے لیے اور سماج کے لیے جس طرح کا کام لندن میں، کلکتے میں اور اب دلی میں یا دوسری مختلف جگہوں پر آپ کرتے ہیں، سماجی کام، فلاحی کام اور علمی و ادبی کام، ابھی کلکتے میں آپ ایک جو کلکتے میں اس طرح کا پہلا پروگرام ہونے جا رہا ہے کہ جاب کے لیے کس طرح سے آپ اپنے نوجوانوں کو تیار کریں، نوکریوں کے لیے کس طرح سے آپ تیار کریں، ایک طرح سے جاب فیئر کہہ لیں آپ، یا جاب کے لیے حاصل کرنے کے لیے تربیت کہہ لیں آپ، یا ان کی رہنمائی کے لیے کہہ لیں آپ۔ 9 فروری کو آپ کلکتہ میں پورے ایک دن کا وہاں عالیہ یونیورسٹی میں آپ ایک ایسا پروگرام کرنے جا رہے ہیں جس میں نوجوانوں کی تربیت کی جائے گی۔ یہ کلکتے میں پہلی بار ایسا ہونے جا رہا ہے، چونکہ میں پہلی بار اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کلکتے سے خود میرا تعلق ہے، میں نے وہیں تعلیم حاصل کی ہے، وہیں پلا بڑھا ہوں۔ وہاں اس طرح کی نہ پہلے کبھی ہوا ہے، اب تک نہیں ہوا ہے، اور یہ پہلی بار ہونے جا رہا ہے۔ تو آپ ایک قوم کا درد، نوجوانوں کا درد، اور ہاں کہ اب آپ لندن میں مقیم ہیں اور لندن کی برطانیہ کی شہریت حاصل کر چکے ہیں، لیکن پھر بھی ہندوستان کا درد اور ہمارے قوم کا درد ان کے سینے میں آج بھی موجود ہے۔ میں ان کا ورلڈ اردو ایسوسیشن کی جانب سے استقبال کرتا ہوں اس اجلاس میں۔ خواتین و حضرات، جناب فہیم اختر صاحب، عاطف توقیر صاحب جرمنی سے تشریف لائے ہیں آج خصوصاً اس جلسے میں شرکت کے لیے۔ آپ ایک شاعر ہیں، ایک ادیب ہیں، ایک صحافی ہیں، جو نہ صرف جرمنی میں بلکہ پوری دنیا میں آپ پہچانے جاتے ہیں، آپ کے کالم پڑھے جاتے ہیں، آپ کا ادب پڑھا جاتا ہے اور آپ کی شاعری پڑھی جاتی ہے، آپ کو سنا جاتا ہے۔ میں ورلڈ اردو ایسوسیشن کی جانب سے آپ کا اس اجلاس میں استقبال کرتا ہوں، خیر مقدم کرتا ہوں۔ دوستو، پہلے اجلاس میں بھی آپ نے یہاں اس سیمینار کو آرگنائز کرنے میں، اس کی میں انجمن ترقی اردو ہند کا تعاون شامل ہے۔ آپ نہ صرف ہمارا بلکہ تعاون کیا، بلکہ آپ کل سے اب تک مستقل اتنے مصروف رہنے کے باوجود، آپ کی بھی مصروفیت ہے اور کئی مصروفیات ہیں، اس میں ان تمام چیزوں کو درگزر کر کے، ان تمام چیزوں کو پیچھے رکھ کر آپ 2 دن سے ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں۔ نہ صرف یہ کہ آپ ذہنی طور پر، جسمانی طور پر یہاں موجود ہیں، بلکہ دوسری طرح سے بھی ہماری معاونت کر رہے ہیں، ہمارے مہمانوں کی خدمت کر رہے ہیں، ہمارے مہمانوں کی معاونت کر رہے ہیں۔ میں آپ کا بھی اس اجلاس میں خیر مقدم کرتا ہوں، استقبال کرتا ہوں۔ سید رضا حیدر صاحب غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر ہیں اور ایک نوجوان ہی نہیں بلکہ بہت فعال ڈائریکٹر ہیں۔ جب سے آپ ڈائریکٹر ہوئے ہیں، غالب انسٹیٹیوٹ کی جو سرگرمیاں ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ سال میں کتنے سیمینار ہو رہے ہیں، ریسرچ اسکالر سیمینار جو عالمی سطح کا ہوتا ہے، اس کے علاوہ دوسری ادبی اور ثقافتی سرگرمیاں بھی بہت بڑی ہیں وہاں۔
بہت سے ایسے پروگرام ہو رہے ہیں، ورکشاپس ہو رہے ہیں نوجوانوں کی تربیت کے لیے، طالب علموں کی تربیت کے لیے، یہاں تک کہ ابھی ڈرامے کا بھی ایک ورکشاپ آپ ان کی تربیت کے لیے کہ کس طرح سے اردو میں زیادہ اچھے ڈرامے لکھے جائیں، کھیلے جائیں، ان کے لیے بھی ابھی ایک ورکشاپ کا پلان ہے، اور جو قریب ہی شاید ہو ان چھٹیوں میں، جب گرمیوں کی چھٹی ہوگی اس وقت. تو میں ورلڈ اردو ایسوسیشن کی جانب سے آپ کا بھی استقبال کرتا ہوں. خواتین و حضرات، یہ پچھلے 2 دنوں میں ہم نے جو مقالے سنے ان کے حوالے سے، ورلڈ اردو ایسوسیشن کے حوالے سے، اردو زبان و ادب کے حوالے سے ابھی یہاں گفتگو ہوگی. اس سے پہلے کہ میں دوسرے مہمانوں کو بلاؤں، میں سب سے پہلے غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر رضا حیدر صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ براہ کرم آپ تشریف لائیں اور اظہار خیال فرمائیں. ڈاکٹر رضا حیدر صاحب. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر محمد کاظم صاحب. معزز خواتین و حضرات، سب سے پہلے میں پروفیسر خواجہ محمد اکرام الدین صاحب کو اس پروقار سیمینار کے لیے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. دوستو، سیمینار کا جہاں تک رہا مسئلہ، تو اسی دشت کی سیاحی میں ہم لوگوں کی بھی عمر گزر رہی ہے. ہم بھی سیمینار کرتے ہیں، لیکن میں اطہر فاروقی صاحب سے ابھی ایک بات شیئر کر رہا تھا کہ ڈاکٹر صاحب اتنا وقت تو ہم لوگوں نے اپنے سیمینار کے لیے بھی نہیں دیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب یہ ارادہ کر رہے تھے کہ یہاں سے اٹھے، کوئی نہ کوئی ایک مقالہ یا کچھ ایسی گفتگو سامنے آ جاتی تھی کہ ہماری معلومات میں اضافہ ہو رہا تھا، ہمیں کچھ سوچنے سمجھنے کا موقع مل رہا تھا. اس طرح کے سیمینارز بہت کم ہوتے ہیں کہ جہاں اتنی دلچسپی اور اتنی کنسنٹریشن اور اتنی خاموشی سے اور اتنی سنسیئرٹی کے ساتھ لوگ صبح سے لے کر کے شام تک بیٹھے رہیں اور مقالات کو سنتے رہیں. مجھے واقعتاً بہت کچھ اس موضوع کے تعلق سے سیکھنے اور سوچنے کا موقع ملا. مجھے پوری امید ہے کہ جب یہ کتاب سامنے آئے گی اس سیمینار کے تعلق سے، تو وہ ایک دستاویز ہوگی رزمیہ شاعری کے تعلق سے، اور خصوصاً رسائی ادب کے تعلق سے. دوستو، میں نے رسائی ادب کا جب نام لیا تو میرے بس یہ بات ختم ہو گئی. اب دوسری بات جو اس موضوع کے تعلق سے یہ ہے کہ جب رزمیہ شاعری کی گفتگو ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں پورا رسائی ادب بھی ہمارے ذہن میں آ جاتا ہے، اس لیے کہ رزمیہ شاعری کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے اور دائرہ وہ رسائی ادب کے تعلق سے ہے. اور ہمارے بڑے بھائی پروفیسر انور پاشا صاحب کی بہت ہی اہم گفتگو جب میں سنتا ہوں تو یقیناً مجھے بہت میرے علم میں اضافہ ہوتا ہے. اور ایک طالب علم کی حیثیت سے ظاہر سی بات ہے، ہم سبھی طالب علم ہیں. جو بات یہ کہہ رہے تھے کہ مجھے یاد آ گیا انور پاشا صاحب کے جب مرزا دبیر کا وہ 2 مصرع پڑھ کر کے آپ نے اپنی گفتگو ختم کر دی تھی کہ جب ہم 4 سال کے تھے، کیونکہ یہ بھی بات رزمیہ شاعری کے تعلق سے اور رسائی ادب کی، تو ہمارے ہاں مرثیوں کا بڑا ماحول ہے اور مجالس جو ہے وہ زیادہ تر مراثی کی ہوتی ہے اور انیس اور دبیر کے مرثیے پڑھے جاتے ہیں. تو ہماری والدہ نے ایک ڈائری دی تھی، اس پہ مرزا دبیر کا ایک مشہور مرثیہ کہ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ تقریباً سبھی گھروں میں یہ سلسلہ رہتا ہے کہ جہاں پہ مرثیے کی مجالس ہوتی ہے، اور یہ کہا تھا کہ تمہیں یاد کرنا اور اسے پڑھنا ہے. تو اس وقت سے مراثی، اور مجھے وہ کہ کس شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رستم کا جگر زیر کفن کانپ رہا ہے، ہر چرخ سلاطین زمن کانپ رہا ہے، اور سب ایک طرف چرخ کہن کانپ رہا ہے، شمشیر بکف دیکھ کے حیدر کے پیسر کو جبریل لرزتے ہیں سمیٹے ہوئے پر. تو یہ رسائی ادب اور رزمیہ شاعری کا جو ایک جادو ہے وہ یقیناً، اور مجھے وہ بات یاد آ گئی کیونکہ وقت بہت کم ہے پروفیسر نیر مسعود صاحب کی، کہ جب وہ علیل تھے تو میں ان کے پاس گیا تھا اور انہوں نے یہ بات کہی تھی کہ دیکھو جو ہماری شعری اصناف ہیں اس میں مرثیہ کا اتنا امپورٹنٹ رول ہے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو شخص اچھی غزلیں اور اچھی نظمیں یا اچھے طرح سے مثنوی پڑھ سکتا ہو وہ مرثیہ پڑھے.
لیکن جو شخص اچھا مرثیہ پڑھتا ہو وہ اچھی شاعری پڑھ بھی سکتا ہے، اچھی غزلیں بھی پڑھ سکتا ہے، اس کی قرأت کر سکتا ہے، مثنوی بھی پڑھ سکتا ہے اور نظمی بھی پڑھ سکتا ہے. یہ مرثیے. اور انہوں نے ایک بہت ہی دلچسپ قصہ بتایا مجھے کہ میرے والد کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے یہ کہا، یعنی پروفیسر مسعود صاحب کے پاس، اس نے کہا کہ میں آپ کے انڈر میں ایک کام کرنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میرانیس کے ایک بند کو تم رٹ کر کے آؤ اور 1 مہینے کے بعد مجھے اسے سناؤ تو میں تمہیں بتاؤں گی کہ تمہیں کیا کیا کرنا ہے. اور وہ کہا انہوں نے کہ وہ بند کیا تھا. میں نے پوچھا تو مجھے بھی وہ بند یاد ہے کہ ایک قطرے کو جو دوں بس تو قلزم کر دوں، بحر مواج فصاحت کا تلا تم کر دوں، بحر مواج فصاحت کا تلا تم کروں، ماہ کو مہر کروں، ذروں کو انجم کر دوں، گم کو ماہر انداز تکلم کر دوں. درد سر ہوتا ہے بے رنگ نہ فریاد کرے، بلبلے مجھ سے گلستہ کا سبق کیا. کہا کہ اس ایک بند کو پڑھ کر کے آؤ اور 1 مہینے کے بعد مجھے تم سنانا تو میں سمجھ جاؤں گا کہ تم اس فیلڈ میں کام کر سکتے ہو. تو یہ مرثیے کا اور رسائی ادب کا، خصوصاً رزمیہ شاعری کا اثر. اور دوستو آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ یہ رزمیہ شاعری اور جو مرثیہ ہے اتنا آسان کام نہیں ہے. اس کو پڑھنا، اس کو سمجھنا. انور پاشا صاحب نے بہت ہی اچھی گفتگو کی اور اس کا اختتام پروفیسر علی احمد فاطمی صاحب اور عباس رضا نیّر صاحب کی گفتگو سے ہوا کہ انیس نے بھی دیکھیے جب رسائی ادب کی بات آتی ہے تو ہمارا ذہن میر انیس اور مرزا تقی کی طرف جاتا. یوں ہی نہیں بلکہ انہوں نے ایک بات کہی کہ میں نے یوں ہی نہیں مرثیہ کہا، بلکہ یہ کہتے ہیں کہ مبتدی ہوں مجھے توقیر عطا کر یا رب، شوق مداحِ شبیر عطا کر یا رب، سل کے گوہر ہو وہ تقریر عطا کر یا رب، نظم میں رونے کی تاثیر عطا کر یا رب، جد و آبا کے سوا اور کی تقلید نہ ہو، لفظ مغلق نہ ہو، گجلک نہ ہو، تاقید نہ ہو. اور صرف یہی کہہ کر کے نہیں رک گئے بلکہ ایک بند اور بھی کہا، اور اسی بند پر میں اپنی گفتگو ختم کر دوں گا. اور آپ سب سمجھ رہے ہیں کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک نمک خانے تکلم ہے فصاحت میری. اور صرف یہی کہہ کر کے نہیں رک گئے بلکہ یہ بھی بتایا ناطق بند ہیں سن سن کے بلاغت میری، رنگ اڑتے ہیں وہ رنگی ہے عبارت میری، شور جس کا ہے وہ دریا ہے طبیعت میری، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. تو میں پھر دل کی گہرائیوں سے پروفیسر خواجہ محمد اکرام الدین صاحب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں خود ایک ادارے سے وابستہ ہوں، ورلڈ اردو ایسوسی ایشن. جب بھی کوئی پروگرام کرنا چاہے فیوچر میں تو غالب انسٹیٹیوٹ ہر وقت آپ کے لیے حاضر ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر رضا حیدر صاحب، اور آپ کا اس اعلان کا بھی شکریہ کہ آپ نے ورلڈ اردو ایسوسیشن کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے اور ہمیشہ کوآپریٹ کرنے کے لیے آپ نے اپنی پیشکش کی. انشاءاللہ ضرور آپ کے ساتھ ہم لوگ حاضر ہوں گے، ہم سب لوگ مل کے کریں گے. اور ہم سب کا مقصد چونکہ اردو زبان و ادب کا فروغ ہے تو جہاں جس طرح سے بھی ہم لوگ تعاون کر سکتے ہیں یا تعاون لے سکتے ہیں، دونوں طرح سے ہم لوگ ہمیشہ حاضر ہیں. ہم تمام لوگ، چونکہ زبان و ادب ہمارا، اس کی خدمت، اس کا فروغ پہلا مقصد ہے، اس لیے ہم تمام لوگ حاضر ہیں اس کے لیے. خواتین و حضرات، اس اجلاس میں ابھی غالب انسٹیٹیوٹ کے ڈائریکٹر اپنی گفتگو فرما رہے تھے. ایک بہت قدیم، پرانا اور بہت فعال ادارہ انجمن ترقی اردو ہند ہے، اور اس کی اپنی تاریخ ہے، اور اس تاریخ پر کئی کتابیں بھی آ چکی ہیں، اور ان کا بڑا کام ہے. ان بڑے کام میں بھی ایک بہت اہم کام ان دنوں، پچھلے دنوں ہم لوگوں نے تو ابھی یہ ورلڈ اردو ایسوسیشن نے سیمینار کا، یہ کانفرنس کا سلسلہ شروع کیا ہے. انجمن بہت قدیم ادارہ ہے، اور خود اطہر فاروقی صاحب نے کئی انٹرنیشنل سیمینار آرگنائز کیے ہیں. پارٹیسپیٹس تو پوری دنیا میں گھوم کر کرتے رہے ہیں اور کرتے ہیں، اور انجمن بھی اس طرح کے پروگرام کرتا رہا ہے. اور اس سیمینار میں، انٹرنیشنل سیمینار میں آپ کا تعاون بھی شامل ہے. خود فعال ہے، جواہر لال نہرو یونیورسٹی سے ہی آپ نے ایم فل اور پی ایچ ڈی کی ہے، اور زبان و ادب کے حوالے سے پی ایچ ڈی کی ہے. خود کالم لکھتے ہیں، سہارا میں لکھتے ہیں، اور دوسرے کئی اخباروں میں اردو ادب
کے ایڈیٹر ہیں, ہماری زبان کے ایڈیٹر ہیں, اور کئی کتابوں کے مصنف ہیں جو میڈیا کے حوالے سے, زبان و ادب کے حوالے سے, اور ہندوستان میں اردو زبان و ادب کی صورتحال کے حوالے سے آپ کی کئی کتابیں شائع ہو کر منظر عام پر آ چکی ہیں, اور خود بہت فعال ہیں. میں دوست ہیں, بڑے بھائی ہیں, JNU میں ہم لوگ ساتھ رہے بھی ہیں. میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ انجمن ترقی اردو ہند کے جنرل سیکریٹری ڈاکٹر اطہر فاروقی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ براہ کرم تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. ڈاکٹر اطہر فاروقی صاحب. جناب صدر اور دوستوں، اتنی اچھی تقریریں سننے کے بعد میرا خیال یہ ہے کہ آپ میں سے کسی کو میری تقریر سننے میں دلچسپی نہیں ہوگی. آپ سے کہہ رہا ہوں. بہرحال دو باتیں مجھے کہنی ہیں جو ایک دوسرے چیز سے متعلق ہیں. وہ اس میں سے ایک بات کو سب لوگ دہرا چکے ہیں, وہ میرے ساتھ بھی ہوا. جب خواجہ صاحب نے کہا کہ نظمیہ شاعری وہ سیمینار کر رہے ہیں, تو ہم نے اپنے لائبریرین سے کہا کہ بھئی دیکھیے کیا کوئی کتاب ہے ہمارے پاس. ہمارے ہاں لائبریری میں تقریباً 27,000 کتابیں ہیں جو 1903 سے اب تک ہم نے جمع کی ہیں, اور تقریباً 600 مخطوطات ہیں. اس نے لا کے مجھے ایک کتاب دی جو کسی نظمیہ شاعری کرنے والے کے اوپر تھی. میں نے کتاب کو ادھر سے الٹا پلٹا کہ اس میں کچھ کہیں انٹروڈکشن میں کہیں کچھ ہو کہ نظمیہ شاعری کیا ہوتی ہے, کچھ نہیں ملا. میں نے اس سے کہا کہ اچھا جاؤ دوبارہ ریختہ کے ڈیٹا بینک پہ جاؤ, وہاں تو کچھ ہوگا. 27,000 تو کتابیں ہماری ہیں, 600 مخطوطات ہیں, تو لاکھوں میں ہیں. بیچارے ریختہ کا ڈیٹا بینک انہوں نے دیکھا اور واپس آنے کے بعد کہا کہ سر وہاں بھی کچھ نہیں ہے. میں یہ سوچتا رہا کہ سب سے اچھا یہ ہے میں JNU کو جانتا ہوں کہ میں نہ جاؤں. جو رضا حیرت نے اس سے کہا, میں نے کہا بھائی نہیں جائیں گے, کام وام بہت ہے, دیکھیں گے, ٹال دیں گے. ٹالنا تو آتا ہے, بہرحال ٹال دیں گے. تو جناب صبح سو کے بھی نہیں اٹھے تھے کہ ان کا استاد محترم کا فون آیا کہ جناب آپ بھاگے چلے آئیے. بھاگے چلے آئے, چائے بھی یہاں کی پی. بہرحال بہت دن کے بعد JNU کینٹین کی چائے پی. تو یہ تھا نظمیہ ادب کے اوپر جو موجود مواد ہے اس کا حال. اسی سے ملتی جلتی بات ہے جو خواجہ صاحب نے بھی سیمینار کیا اور اتنا کامیاب کیا. میں اور رضا حیدر پورے سال سیمینار کرتی ہیں, مگر 2 قصے میں آپ کو سنانے چاہتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا بڑا کام انہوں نے کیا, اور مجھے ابھی تک نہیں اندازہ ہے کہ انہوں نے کیسے کیا. میں نے جب JNU سے MPhil PhD کیا تھا تو میرا داخلہ تو تھا سینٹر آف انڈین لینگویجز میں, سینٹر فار انڈین لینگویجز میں. مگر کام کیا تھا میں نے ایک پولیٹیکل سوسیولوجسٹ ہوتے تھے امتیاز احمد, ان کے ساتھ, ان کی رہنمائی میں. تو میں نے بہت سا ڈیٹا جمع کیا تھا, مجھے اندازہ ہوا کہ میٹیریل نہیں ہے. JNU کے بعد میں نے ایک سیمینار کیا جس میں دنیا بھر کی یونیورسٹیز میں جو لوگ کام کر رہے تھے اور کسی نہ کسی طرح اردو کے حوالے سے ان کا تعلق تھا. مثلا جیسے بابرا میٹکاف کا کام بہشتی زیور کے اوپر ہے, اور بہشتی زیور اوریجنلی اردو میں لکھا گیا ہے. تو اس طرح کے لوگوں کی ہم نے ایک فہرست بنائی, ایک خط ان کو لکھا, ایک ان کے سفارت خانے کو لکھا. اس کے بعد سیمینار ہوا. سیمینار سے 2 والیوم بنے جو آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے چھاپے, اور 15 سال کے بعد بھی وہ دونوں والیوم سرکولیشن میں ہیں, جبکہ کتاب کی شیلف لائف پبلیشن کے لیے 5-6 سال سے زیادہ نہیں ہوتی. ایک واقعہ ہے 15 سال 16 سال پرانا. 2 سال پہلے ہم نے اور رضا حیدر نے سوچا کہ اس تجربے کو دہراتے ہیں. 4 روز کا ہم نے سیمینار رکھا.
ख्याल ये था कि एक दूसरा मौजू है कि आप लोग सब बहुत बात करते हैं कि जो उर्दू और हिंदी का मसला है और जो उर्दू के सोते हैं उनके ऊपर, लेकिन उर्दू में कैनोनाइजेशन के ऊपर कोई किताब नहीं है। कैनोनाइजेशन का तसव्वुर भी उर्दू में उस तरह से डेवलप नहीं हुआ है जिस तरह से अंग्रेज़ी में है। तो इसके ऊपर एक सेमिनार करते हैं, 4 दिन का सेमिनार होगा। जिन लोगों ने और ये 1 साल पहले हमने ख़त लिखा, जिन लोगों ने कंफर्म किया उनके हिसाब से हमने IIC में 22 कमरे बुक कराए। इससे ज़्यादा कमरे वहाँ बुक नहीं हो सकते थे। कुछ और कमरे इंडिया हैबिटेट सेंटर में बुक कराए। लोगों को लिखा कि आप 4 दिन क़याम करेंगे, 1 दिन पहले आप आ सकते हैं, 1 दिन बाद तक हमने आपका इंतज़ाम किया है। सबने वादा किया कि वो आएंगे। वो रकम मैं आपको नहीं बताऊंगा जो हमने ऑफ़र की थी पेपर लिखने के लिए, क्योंकि पब्लिशर ने फिर कहा था कि वो किताबें छाप देंगे, जो कि 2 किताबें वो छाप चुके थे। जनाब, 1 महीने पहले तक हमारे पास एक मकाला नहीं था। 1 महीने पहले तक हमारे पास एक मकाला नहीं था। अब बहरहाल इदारा चलाते हैं मैं भी और रज़ा हैदर भी, तो अब अगर बैक आउट कर जाते तो शहर में तो नहीं रह सकते थे, और बहरहाल अपने बोर्ड को भी जवाब देना होता है कि भाई 1 साल से आप 2 लोग क्या तफरी कर रहे थे, तो आपसे कुछ पूछते नहीं हैं। तो ये हुआ कि अच्छा फॉर्मेट चेंज कर देते हैं और इसको कुछ इस तरह, वो आजकल लिट फेस्ट के तमाशे होते हैं, कुछ इस तरह तो कुछ कर लेते हैं। अब इज़्ज़त तो बचाएं बहरहाल। उसमें मगर कुछ संजीदा सेशन भी थे, जिसमें एक सेशन ये था कि हम ये जानना चाहते थे कि जो बड़े पब्लिशर्स अंग्रेज़ी के आजकल उर्दू अदब में उनकी दिलचस्पी है, तो वो कैसे है, किस तरह मुसव्वदे उनके पास पहुंचते हैं, किस तरह वो उनकी वेटिंग करते हैं, किस तरह छपते हैं, कितने बिकते हैं। तो एक बहुत संजीदा सेशन था जिसमें पेंगुइन से ऑफिस तक और सब लोग आ रहे थे। आप यकीन कीजिए कि सुबह सही 10 बजे सेशन शुरू करने के लिए ये करना होता था कि मेरे दफ्तर के सारे लोग और रज़ा हैदर के दफ्तर के सारे लोग 10 बजे आ जाएं। उन बेचारों की ड्यूटी थी, तब वो सेशन शुरू होता था, और बाकी लोग वही आते थे लंच पे, और उसके बाद लंच के बाद फिर चले जाते थे। और उसके बाद अब मैं ये सेमिनार देख रहा हूँ कि जहाँ सुबह से लोग बैठे हैं, शाम तक बैठे हैं, दूसरे दिन भी बैठे हैं। तो मैं भी इनसे कह रहा था कि कोई आप ओरिएंटेशन कोर्स करा दिए, जिसमें सबसे पहले मैं और रज़ा हैदर रजिस्ट्रेशन करा लेंगे कि ये बहरहाल इनका कमाल है। आखिरी बात जो मुझे कहनी है इसके हवाले से, वो मेरे ख्याल में कहनी चाहिए। हमारे दोस्त बैठे हैं, पहले ये कॉमरेड थे, अब कॉमरेड इनाम हैं। तो हम एक ऐसे दौर से गुजर रहे हैं जिसे आप नज़्मी आहद कह सकते हैं। जो लोग उर्दू अदब को हर वक्त पढ़ते हैं, लिखते हैं, इसके साथ जीते हैं, उन्हें पता होगा कि इस दौर के बारे में ऐसा क्या कुछ लिखा जा रहा है कि जब इसके बारे में रज़्मिया शायरी होगी या इसकी तारीख़ लिखी जाएगी, तो वो चीज़ जिसे आप रज़्मिया कहते हैं, उसके लिए आपके पास मवाद मौजूद होगा। एक सवाल है मेरे जहन में, जवाब आपके पास होगा। शुक्रिया। शुक्रिया डॉक्टर अतर फारूकी साहब। ख़वातीन व हज़रात, हम अपने मेहमानों से उनके तजर्बे और इस सेमिनार के हवाले से गुफ्तगू समाअत फरमा रहे हैं। डॉक्टर रज़ा हैदर और डॉक्टर अतर फारूकी की गुफ्तगू हमने समाअत फरमाई। हमारे 2 और मेहमान एज़ाज़ी हैं, यानी जनाब फ़हीम अख्तर साहब और जनाब आतिफ़ तौक़ीर साहब, और आज के मेहमान ख़ुसूसी जनाब सैयद नासिर हुसैन साहब हैं, जो मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट है। और ये इजलास प्रोफेसर अनवर पाशा साहब की सदारत में बहुत ही कामयाबी से आगे चल रहा है। और इस वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के रूह रवां चेयरमैन प्रोफेसर ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब भी यहाँ डाइस पर मौजूद हैं। और अभी अतर फारूकी साहब ने कहा कि
कैसे सेमिनार किया जाता है और लोग कैसे होते हैं, इसके लिए कोई वर्कशॉप या कोई ओरिएंटेशन करवाएं। तो ये वाकई उनकी मकनातीसी सलाहियत है या मकनातीसी शख्सियत है ख्वाजा कलामुद्दीन साहब की, कि ये जब कभी अभी अतर फारूकी साहब ने कहा कि उन्होंने फ़ोन किया कि आप आ जाओ, और उठकर आ गए और चाय यहाँ पी इन्होंने। जब अतर फारूकी एक अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के सेक्रेटरी, उनके फ़ोन पर अगर यहाँ आकर चाय पी सकते हैं, तो हम तालिब इल्म, हम दोस्त और हम उनके अहबाब क्यों ना उनकी तरफ हम खींचे चले आएंगे, उनकी आवाज़ पर, उनके फ़ोन पर। तो ये उनकी शख्सियत है, ये उनकी मोहब्बत है, और इस तरह सबका ख्याल वो रखते हैं, तो इसलिए हम सब लोग उनका ख्याल रखते हैं, प्रोफेसर ख्वाजा कलामुद्दीन साहब का। और अब मैं जर्मनी के जानिब लिए चलता हूँ आपको, कि जर्मनी से हमारे बहुत ही अहम मेहमान जनाब आतिफ तौक़ीर साहब हमारी खुसूसी दावत पर तशरीफ़ लाए हैं। इतना लंबा सफ़र तय करके यहाँ आए हैं। आप कॉलमनिस्ट हैं, आप शायर हैं, आप अदीब हैं, और ज़बान व अदब की खिदमत, उसका फ़रोग़ का दर्द आपके दिल में है। मैं बहुत ही अदब व एहतराम के साथ जनाब आतिफ तौक़ीर साहब से गुजारिश करता हूँ कि बराए करम तशरीफ़ लाएँ और अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। जनाब आतिफ तौक़ीर साहब। जी आदाब से बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने मदऊ किया, और ख़ास तौर पर जब मुझे इस तकरीब का दावतनामा मिला तो ये खुशगवार हैरत थी कि इस अंदाज़ के मुश्किल और संजीदा मौजू पर एक तफसीली और तहकीकी अंदाज़ का एक बाकायदा सेशन मुनक्किद हो रहा है, जिस पर 2 रोज़ तक मुख्तलिफ़ अहबाब अपने तहकीकी मकाले भी पेश करेंगे। और ख़ास तौर पर उर्दू के साथ एक थोड़ा सा मसला ये रहा है कि इसमें अभी कुछ देर पहले गुफ्तगू भी हो रही थी। देखिए, ज़ुबान कोई भी हो, उसका बचाव ना तो किसी शायर के हाथ में होता है, ना किसी लिखारी के हाथ में होता है। उस ज़ुबान ज़िंदा तब होती है जब वो गली, मोहल्लों, सड़कों, चौराहों पर बोली जाती है, वो ज़िंदा रहती है। बाकी सरकार और रियासतें कई दफ़ा कुछ ज़बानों को बचाने की कोशिश करती हैं, मगर जब वो ज़मीन से जड़ें उसकी उठ जाती हैं, यानी आवाम से वो निकल जाती हैं, फिर वो नहीं बचती। लातीनी ज़ुबान की मिसाल हमारे सामने, यूरोप के बहुत रियासतों ने कोशिश की, अभी भी पढ़ाई भी जाती है वो, लेकिन वो कायम उस तरह से नहीं रह पाई क्योंकि आवाम नहीं बोल पा रही। और ज़ुबान अवाम में रहती कैसे, उसके 2 उन्सुर हैं। एक तो ये कि उस ज़ुबान में इल्म मौजूद हो। इंसानी तहज़ीब बहुत तेज़ रफ्तारी से आगे बढ़ रही है, तो ज़ुबान के अंदर वो तमाम नए उलूम मुंतकिल होते रहें। दूसरा ज़ुबान का पहलू ये है कि जो ज़ुबान अवाम में हो, वो ज़ुबान फिर इस सकत की हामिल भी हो कि वो रोज़गार भी दे सके लोगों को। ये 2 बुनियादी उन्सुर हैं। इसके अलावा जो ज़ुबान सीखी जाती है वो सकाफ़ती तौर पर तो सीखी जा सकती है, मगर उससे आप देखेंगे कि रफ्ता रफ्ता उसकी जड़ें कमज़ोर होना शुरू हो जाती हैं। अब आपके यहाँ ये जो एक शिकायत है कि जी उर्दू में या जो दीगर देसी ज़ुबानें हैं उनके अंदर मगरबी ज़ुबानों की आमेज़िश होती जा रही है, उसकी वजूहात हैं। मिसाल के तौर पर मैं एक पंजाबी घराने में पैदा हुआ, और मैंने जो ज़ुबान आप सबसे ज़्यादा वक्त लेकर सीखते हैं वो आपकी मादरी ज़ुबान होती है। जो एक बच्चा इब्तदा से लेकर कोई 5-6 बरस तक की उम्र में जाके सीखता है, इस काबिल होता है कि वो एक भरपूर तफसील के साथ कोई बात कर पाता है। तो जब आप 5 साल की उम्र में स्कूल जाते हैं तो हमें कहा गया जी कि पंजाबी ज़ुबान में हमारे पास अब चूँकि नहीं है तो अब आप उर्दू ज़ुबान सीखिए। तो हम फिर उर्दू ज़ुबान सीखना पड़ी। जब हम 10वीं में पहुँचे तो कहा गया कि आप हमारे पास रियाजी और तिब्बियात या कीमिया वो उर्दू ज़ुबान में मौजूद नहीं है, अब आप अंग्रेज़ी ज़ुबान सीखिए। तो होगा ये कि आप एक तो किसी भी ज़ुबान पर आप एक ख़ास हद से ज़्यादा उबूर हासिल नहीं कर पाएंगे। दूसरा, आपको आपके यहाँ जो मुकाबला है रोज़गार की मंडी में, उस पर मसाइल होंगे। तो इसलिए ख़ुद बहुत लोग कोशिश करेंगे कि अपने बच्चों को एक ऐसी ज़ुबान सिखाई जाए जो ज़ुबान उन्हें बाद में उनके मुस्तक़बिल के लिए काम आए। उसी तरह दीगर जो अक़वाम के लोग हैं वो आपकी ज़ुबान क्यों सीखेंगे, ये बुनियादी सवाल हैं।
مجھے خوشگوار حیرت اس بات پر ہوئی کہ اتنے مشکل موضوعات پر جب مقالات آپ پڑھیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے دیگر زبانوں سے، دیگر ثقافتوں سے یا تہذیبوں سے آپ نے بے شمار چیزیں حاصل کی ہیں، وہ اردو زبان میں خود بخود منتقل ہو جائیں گی. اب رضمیہ شاعری پہ ابھی آپ نے سنا کہ اس پر آپ کے پاس کتب ہی نہیں موجود، بہت تھوڑی کتب موجود ہیں. مجھے بھی اس موضوع پر ایک دفعہ جان ایلیا کے ساتھ تفصیل سے گفتگو ہوئی تھی، کیونکہ اردو شاعری میں رضمیہ شاعری خود بہت جڑ جاتی ہے. بلکہ اردو شاعری میں ایک بڑی ذمہ داری سے بات کر دوں بطور شاعر، اردو شاعری میں بلکہ اردو زبان پر کربلا کا میٹافر اتنا حاوی ہے کہ اردو شاعری میں آپ کا سوز کا کوئی شعر وہ شاید ہی کسی نہ کسی حوالے سے کربلا سے نہ جڑا ہو. وہ خود بخود آپ وہ ہجر کی بات ہو، وہ دکھ کی بات ہو، وہ تکلیف کی بات، وہ کہیں نہ کہیں جا کے وہ خود بہت جڑ جاتا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پیچھے میر انیس اور میر دبیر اور اس طرح کا ایک پورا ایک ادب موجود ہے جس کے اندر جنگ کی پوری تفصیلات بھی ہیں اور وہ جنگ کے جس طرح کے میٹافرز ہیں وہ موجود رہے ہیں. تو اس لیے اب ان مقالات کی صورت میں کم ہمارے اس زبان میں وہ نئے وہ پورے اظہاریے موجود ہیں. جب اب آئندہ جب کوئی لائبریری میں جا کے اس کو سرچ کرے گا تو یقیناً یہ آپ کے مقالات وہاں موجود ہوں گے اور اس کو سمجھنے میں موقع مل جائے گا کہ یہ ہے رضمیہ شاعر. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. میرے لیے خوشی کی بات تھی کہ یہاں پر میں یہاں پر آیا، اور اب زیادہ خوشی مجھے ہوگی کہ یہ مقالات اگر پی ڈی ایف صورت میں یا کسی صورت میں کتب کی صورت میں وہ مل جائیں تاکہ ہم انہیں پڑھ سکیں. اپنا خیال رکھیے گا. آداب. بہت شکریہ جناب عاطف توقیر صاحب. یقیناً جو مقالے پیش کیے گئے ہیں یہاں وہ تمام مقالے ہماری ویب سائٹ ورلڈ اردو ایسوسیشن کی ویب سائٹ پر موجود ہوگی، اور یہ کتابی شکل میں بھی ہماری ویب سائٹ پر موجود ہوگی. بلکہ تمام مقالہ نگار یا شرکا جو ہیں یہاں، یہ گزارش کی گئی کہ آپ کی کوئی بھی کتاب ہو سافٹ کاپی اگر ہمیں مہیا کر دیں تو ہم اسے ضرور اپنی ویب سائٹ پر ہماری ویب سائٹ پر صرف آپ نہیں، صرف ہندوستان نہیں بلکہ پوری دنیا میں لوگ اس کا مطالعہ کریں گے. اور ورلڈ اردو ایسوسیشن کے مقاصد میں یہ شامل ہے کہ ہم پوری دنیا کو ایک ایسا پلیٹ فارم دیں جہاں بلا تفریق وہ جو بارڈر ایک لائن کھینچی گئی ہے کہ یہ ملک ہے، یہ دوسرا ملک ہے اور یہ الگ الگ نام دیا گیا ہے، ہم اردو کے نام سے ورلڈ اردو ایسوسیشن ان تمام لوگوں کو، تمام محبان اردو کو، تمام محبان اردو ادب کو، اردو سے محبت کرنے والے لوگوں کو ایک ایسا پلیٹ فارم دیں، ایک ایسے پلیٹ فارم پر لائیں جہاں صرف زبان و ادب اور اردو زبان و ادب کے بارے میں ہم سوچیں اور ہم ملیں، اور اردو کے بہانے ہم ایک دوسرے سے بھی محبت کریں، ہم ایک دوسرے سے بھی بھائی چارہ کریں، ہم ایک دوسرے کا بھی خیال رکھیں. اور اس میں نوجوانوں کو، جیسا کہ دیکھا آپ نے کہ کتابوں جو نوجوانوں کی کتاب ہے، ریسرچ اسکالر کی کتابیں ہیں، ان کی اجرا بھی ہوئی، اور اس میں نوجوانوں کو زیادہ اہمیت ہم لوگ دے رہے ہیں کہ ان پر زبان و ادب کا مستقبل بھی ان پر منحصر ہے، اور ان کی تربیت پروفیسر خواجہ اکرام صاحب جس طرح سے کر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سیمینار کو آرگنائز کرنے میں نوجوان سامنے نظر آ رہے ہیں، ریسرچ اسکالر سامنے نظر آ رہے ہیں، اور ان لوگوں کی محنت کا ہی نتیجہ ہے کہ کل سے آج تک اس خوش اسلوبی سے یہ سیمینار چل رہا ہے اور اپنے آخری اختتامی اجلاس پہ پہنچ چکا ہے. اب میں جرمنی سے آپ کو لندن کی طرف لیے چلتا ہوں کہ لندن کی طرف اس لیے چلتا ہوں کہ آپ جب میں جنہیں آواز دینے جا رہا ہوں وہ لندن کی ڈائری کے نام سے ایک کالم لکھتے ہیں جو ویب پر بھی شائع ہوتا ہے، اور پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش یا جہاں بھی اردو کے اخبارات نکلتے ہیں، ویب میگزین نکلتی ہیں، ان تمام میں آپ کا کالم شائع ہوتا ہے. اور بعض اوقات مجھے یہ شرف بھی حاصل ہے کہ کبھی کبھی شائع ہونے سے پہلے بھی میں وہ کالم پڑھ لیتا ہوں، اور وہ کتابی شکل میں لندن کی ڈائری کے نام سے شائع ہو چکی ہے اور بہت مقبول ہے. وہ کالم خوب پڑھا جاتا ہے، اور جب میں کبھی شیئر کرتا ہوں اپنے فون سے تو اتنے کمنٹس مجھے آتے ہیں کہ بھائی یہ مجھے پہلے کیوں نہیں ملتا، اب جب دوسرے لوگ ہمیں پڑھ لیتے ہیں تب مجھے کیوں ملتا ہے. ایسے مقبول کالم ہے وہ، اور آپ لندن میں بیٹھ کر پوری دنیا کے حوالے سے کالم لکھتے ہیں. ابھی پچھلا 2 کالم مصر کا سفر آپ نے کیا، مصر کے حوالے سے بہت خوبصورت، بہت اچھا
جو مصر کی تاریخ کو، مصر کی پوری تہذیب کو سمیٹے ہوئے، کہ جس سے یعنی ایک محقق جس طرح سفر کرتا ہے تو آپ سفیر ہیں تو ساتھ میں تحقیق بھی کرتے چلتے ہیں، وہاں کی تصاویر بھی اس میں موجود تھی. اس طرح سے دوسرے جرمنی کا یا دوسرے ممالک جہاں گئے، ٹرکی کے حوالے سے، دوسرے تمام ممالک کے حوالے سے اور ہندوستان کے حوالے سے تو اکثر آپ کے کالم شائع ہوتے رہتے ہیں. جیسے ابھی صبح ہم لوگوں کی گفتگو ہو رہی تھی تو معلوم ہوا ابھی کمبھ میلہ چل رہا ہے، تو اب اگلا کالم ان کا کمبھ میلے کے حوالے سے ہے. تو آپ سوچئے کس طرح سے وہاں بیٹھ کر تحقیق کرتے ہیں، کس طرح سے وہ چیزوں کو حاصل کرتے ہیں اور پھر کالم لکھتے ہیں. ایک تحقیقی کالم ہوتا ہے. ایسے کالم کے مطلب رائٹر، ان کے مصنف، آپ بہت اچھے افسانہ نگار ہیں. آپ کے افسانے بھی اکثر پڑھنے کو ملے ہیں ویب پر بھی کتنا، اور اخبار و رسائل میں بھی آپ کے افسانے پڑھنے کو ملے ہیں. آپ کے افسانے آپ سے سننے کا بھی موقع نصیب ہوا ہے. اور آپ ایک ان کا تعلق کسی تدریسی ادارے سے نہیں ہے، کہیں یہ پروفیسر نہیں ہے، کہیں یہ مدرس نہیں ہے. آپ ایک ہاسپٹل جو نیورو کے حوالے سے کام کرتا ہے لندن میں، وہاں آپ مشغول ہیں، وہاں آپ ملازمت تو نہ کہوں، وہاں آپ سروس کر رہے ہیں. وہاں بھی سوشل سروس کر رہے ہیں کہ کس طرح سے لوگوں کو ہم سہولیات مہیا کر سکتے ہیں، کس طرح کم سے کم خرچ پر ان کی ہم علاج کا سامان فراہم کر سکتے ہیں. اور کلکتے میں ان کے ایک صوفی جمیل اختر لٹریری سوسائٹی ہے، اس کے تحت بہت سارے مطلب صرف علمی ادبی کام ہی نہیں بلکہ سماجی کام، تہذیبی کام، غریبوں کے لیے کیسے ہم کر سکتے ہیں، کسی لڑکی کے لیے ہم کیسے کر سکتے ہیں، کہیں کسی لڑکی کی شادی نہیں ہو رہی تو اس کے لیے ہم کیسے اس کی مدد کر سکتے ہیں. یعنی سماج کے حوالے سے، تہذیب کے حوالے سے، زبان کے حوالے سے، ادب کے حوالے سے مسلسل کام کرتے ہیں. اور نوجوانوں کو فکر بہت رہتی ہے. ہم لوگ کالج میں جب پڑھتا تھا تو آپ ہمارے سینئر تھے، اس زمانے میں بھی میں نے دیکھا کہ وہاں جب ہم لوگ آئے کالج میں داخلہ لیا تو ایسے طالب علم بھی جن کا یعنی داخلہ ختم ہو چکا تھا اور اس کے بعد یہ مایوس ہو گیا وہ طالب علم کہ نہیں اب تو میرا داخلہ ہو ہی نہیں سکتا. آج وہ کلکتہ یونیورسٹی میں پروفیسر ہے کہ میرا داخلہ تو اب ہو ہی نہیں سکتا ہے. اور آپ آئے فہیم بھائی، وہ رو رہا تھا تو فہیم بھائی پہنچے، ارے کیا ہوا، کیوں رو رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ دیکھیے مجھے داخلہ لینا تھا لیکن میرا داخلہ ہوا نہیں. تو اچھا ٹھہرو، رکو. اور آپ نے کس طرح سے اس کا داخلہ وہاں کروایا، پرنسپل کے ساتھ بیٹھ کر، وہاں جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے تنویر اختر صاحب، ان کے ساتھ بیٹھ کر کہ اس کا داخلہ کروایا. آج نہ صرف اس نے اعلیٰ تعلیم حاصل کی بلکہ پروفیسر ہے کلکتہ یونیورسٹی میں. ایسی شخصیت دیکھنے میں بہت لگ رہے ہیں کہ بہت ایسی ہی ہیں، لیکن آپ ایک بڑی شخصیت، عظیم شخصیت اور قوم کا، ملت کا، ادب کا، زبان کا درد رکھنے والے فہیم اختر صاحب سے گزارش ہے، میرے بڑے بھائی بھی ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہم تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. فہیم اختر صاحب. ایسے ہی کی تشریح کیا، مجھے تو ڈر لگ رہا تھا کہ کہیں ایک اور سیمینار نہ شروع ہو جائے. اب صدر ڈاکٹر خواجہ محمد اکرم الدین، جناب ناصر صاحب، میرے بھائی اطہر فاروقی صاحب، ڈاکٹر رضا حیدر صاحب. اطہر فاروقی سے ہماری ملاقات لندن میں ایک زمانے میں ہوئی تھی جب اردو تحریک ایک انجمن ہے اور ڈاکٹر عبدالغفار اعظم اس کو چلاتے تھے، مجھے آپ کو یاد ہوگا. اور ہر مہینے وہ کرتے تھے، پہلی جمعے کو مہینے میں. اس میں آپ تشریف لائے تھے، میں اس میں موجود تھا، وہاں آپ سے میری ملاقات ہوئی تھی. میں چند باتیں کہوں گا چونکہ وقت کم ہے. اور دراصل اس سیمینار کی تیاری جو ہے، یہ آئیڈیاز وہ لندن میں ہوئی تھی. اور مجھے یاد ہے جب خواجہ محمد اکرم الدین صاحب یورپ کے اور خاص کر برطانیہ کے دورے پر تشریف لائے تھے تو 2 روز کے لیے ہمارے ساتھ ان کا قیام تھا. تو میں بیٹھا ہوا تھا لیونگ روم میں اور یہ حسب معمول اپنے موبائل سے جو ہیں مشغول سے. تو میں ان کی مصروفیت میں تھوڑا اپنی طرف کہا کہ بھائی ہم سے تھوڑا بات کریں اور ہم کیوں نہ ایک عالمی کانفرنس اور سیمینار کریں. اور وہاں ہم نے ایک لسٹ بنائی مہمانوں کی اور اس کے بعد سے یہ تیاری شروع ہوئی. ان کو میں
एक बात बता दूं आपको, इनको मैं आलमी सफ़ीर उर्दू कह बुलाता हूँ। ताली बजा दीजिए। इतना आप हैरान क्यों हो रहे हैं भाई? आप देखिए कि दुनिया में इनको कहाँ नहीं जाना जाता है। और आप तो अब मुझे भी ले आ रहे हैं। अभी हम लोग इजिप्ट गए, मिस्र, और मिस्र में एक जगह नहीं पता चला कि कई जगहों पर उर्दू पढ़ाई जा रही है। और ये ख्वाजा साहब बता रहे हैं हमें। और मुझे हैरानी नहीं होगी जब आइंदा साल कॉन्फ्रेंस में या मंगोल से किसी को बुलाएंगे, मंगोलिया से, अब बोलेंगे ये भी उर्दू का। बहुत। और ये खूबी है ख्वाजा साहब की। लोगों ने तारीफ़ की है, तारीफ़ के काबिल भी हैं, जो काम किया कहना चाहिए। और ख्वाजा साहब के अंदर जो लीडरशिप है ना, आपको पता है NCPL के डायरेक्टर रह चुके हैं और काफ़ी अदालत से इनका ताल्लुक, ये लीडरशिप की वजह से ये काम हुआ है। इनकी एक टीम है, पूरी टीम में ये सब बैठे हुए हैं, महवेश हैं, रुकनुद्दीन हैं, तमाम लोग जो हैं। हम लोग भी हैं भाई उसमें। मैं आ रहा हूँ, फातमी साहब मौका तो दे, मैं आ रहा हूँ। आप उस्ताद मोहतरम है तो एहतराम से ही बात करूँगा। उसके बाद अजहर साहब हैं, फारूकी साहब बता रहे थे, ख्वाजा साहब के कुछ बात हुई, उनसे कांटेक्ट किया। ये जज्बा जो है ना, यही जज्बा जो है फ़हीम अख्तर को 7,000 मील से दूर से ले आता है। और आप यकीन जानिए, अब फातमी साहब की बात करूँगा। फातमी साहब ने कहा कि भाई 2 रोज़ से मैं देख रहा हूँ लोग सुबह से शाम तक यहाँ मौजूद हैं। भाई आपको हैरानी होगी, मैं तो सोया ही नहीं हूँ अब तक, जब से कॉन्फ्रेंस शुरू हुआ। वाकई में मैं लंदन में लाइव देख रहा था कल। आप देखिए तो आप सोचें कि दुनिया में कितने ममालिक में इस कॉन्फ्रेंस को देखा जा रहा है। ये मामूली कॉन्फ्रेंस नहीं है। मैं देख रहा था बैठ करके, मैं वहाँ से 2 बजे मेरी फ़्लाइट थी, 2 बजे तक मैं देखता रहा। फातमी साहब की पूरी बात मैंने सुनी, उस्ताद मोहतरम है। और उसके बाद डॉक्टर यूसुफ आमिर साहब की, ख्वाजा साहब की बात, अशरफ फारूकी की बात सुनी। तो आप देखिए 7,000 मील दूर लोग देख रहे हैं। और उर्दू का पहला कॉन्फ्रेंस है जिसको पूरी दुनिया में इस तरह से देखा गया है। और ये काम सिवाय डॉक्टर ख्वाजा अकरमुद्दीन ही करवा सकते हैं। मैं नहीं समझता और कोई अदारा अब तक कर रहा है या करवा सकता है। चूँकि यही विज़न जो है ना हमारा, हम कहते हैं उर्दू वालों को हमेशा कि विज़न हाई रखो, कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। और मैंने कुछ बातों को महसूस भी किया है कि कॉन्फ्रेंस, देखिए आप, मैं हॉस्पिटल से कॉन्फ्रेंस में जाता हूँ, बतौर डेलीगेट मैं पैसा देता हूँ और जाता हूँ। और मुझे वहाँ मकाला पढ़ने के लिए बुलाया सर। फातमी साहब कह रहे थे बहुत सारे उर्दू डिपार्टमेंट के लोग नहीं आते क्योंकि वो सदर नहीं बन पाते। भाई मैं तो सिर्फ सुनने के लिए आया। मुझे खास साहब ने कहा, मैंने कहा नहीं भाई मैं नहीं पढ़ूँगा, मैं सिर्फ आऊँगा। और बिल्कुल उर्दू ज़ुबान की बात है तो आना तो पड़ेगा। यही जज्बा जो है ना हमको बनाना है, कायम करना है। तभी ये जो ख्वाजा साहब ने वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन बनाई है, ये तभी जारी भी रहेगा। और ये पूरी दुनिया में इस तरह कॉन्फ्रेंस होंगे, डेलीगेट आएँ, ऐसा दे रहे। देखिए फंडिंग बहुत बड़ा मसला है पूरी दुनिया में, और पूरी दुनिया में ग्लोबल इकोनॉमी हालत क्राइसिस चल रहे हैं भाई। तो उस हालत में इस तरह का प्रोग्राम करना, हम तो समझते हैं कि भाई ये तो बहुत बड़ी बात है जो ख्वाजा साहब ने किया है। इतना मेहमानों का इंतज़ाम, खाना पीना सब, तो हमें इसके लिए जो है ना सोचना पड़ेगा। हम उर्दू वालों को एक जहन बना हुआ है कि भाई टिकट मिलेगा कि नहीं, रहने का इंतज़ाम होगा कि नहीं, और साथ में 3 टाइम का खाना मिलेगा कि नहीं, इसको अब हटाना पड़ेगा जहन से। ये जब तक हटेगा नहीं, उर्दू कॉन्फ्रेंसेस कामयाब नहीं होंगे। हम इसी तरह पेपर पढ़ के चले जाएंगे, कोई खातिर खान नतीजा नहीं निकलेगा। इस पर हमें गौर करने की ज़रूरत है। आप 10 डेलीगेट बुलाएं पूरी दुनिया से, ज़रूरत नहीं है आपको 100 लोगों को बुला करके इस काम को करने के लिए। हाँ, आपको जो मुकामी है उससे पढ़वाएं। ये हो गई कॉन्फ्रेंस की बात। दूसरी चीज़ ये है कि मैं समझता हूँ कि हमने ख्वाजा साहब से भी तबादला, चूँकि भाई मैं वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन से जुड़ा हूँ, ऐसा मत समझिए कि मैं अभी बाहर हूँ।
मैं बरतानिया से इसकी नुमाइंदगी के लिए मेरे नाम को उन्होंने जोड़ा है। वो काजिम मियाँ को बताना चाहिए, लेकिन पता नहीं जो बात बतानी थी वो छोड़ गए, और जो नहीं बतानी थी वो बोल के चले गए। तो मैं समझता हूँ कि इस कॉन्फ्रेंस को दुनिया के तमाम ममालिक में, और इंशाल्लाह फ़याज़ साहब से बात हुई है, शायद ईरान बता रहे थे आप, ईरान में करने का इरादा है, फिर अब इसी तरह से किसी और मुल्क में करेंगे, और फिर हम वहाँ डेलीगेट को बुलाएंगे और वहाँ पर इस तरह से तबादला ख्याल करेंगे। कुछ चीज़ें ज़रूरी है कॉन्फ्रेंस में तमाम इन बातों के, कि जो उर्दू के मसाइल हैं ना, जैसे ऑक्सफोर्ड, देखिए ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जो है वो हर साल एक मीटिंग करती है, और उसमें तमाम उन लफ्ज़ों को शामिल किया जाता है, नए लफ्ज़ों को, जो कि उसमें शामिल नहीं होते हैं। और अभी 2 साल पहले उन्होंने ये किया कि जो ओरिजिनली ज़बान में कही जाती है उसको शामिल करना चाहिए उसी तरह। मसलन साड़ी, दाल, जैसे उन्होंने पहले अपनी तरह ना मस्जिद को मॉस्क बना दिया, तो अब उन्होंने फैसला किया कि अब इस तरह की चीज़ें नहीं करेंगे, जो जिस कौम में, जिस मुल्क में जिस तरह कही जाती है उसी तरह करें। उर्दू में ये नहीं हो रहा है, मैंने अभी तक सुना नहीं, हो सकता है फातिमा साहब इस पर ज़्यादा जानते हो या खाया साहब। उर्दू में कोई एक प्लेटफॉर्म नहीं बन रहा है कि हम एक जगह बैठे, पाकिस्तानियों के साथ बैठिए तो वो उनकी बिल्कुल अलग हो जाती है तमाम बातें, हिंदुस्तानी के साथ बैठिए तो हिंदुस्तान का अलग हो जाता है। इसके लिए सोचना पड़ेगा, हम एक प्लेटफॉर्म बनाने के लिए। अब मुझे उम्मीद है कि ये काम सिर्फ वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन अंडर द लीडरशिप ऑफ डॉक्टर ख्वाजा अकरमुद्दीन ही कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको शुक्रगुजार हूँ, और ख़ासकर आप तमाम लोगों के, आपने वाकई में अपने कीमती वक्त के साथ यहाँ मौजूद हुए और यहाँ पर तमाम लोगों के पेपर सुने। मैं सबों को एक बार फिर तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, और इंशाअल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आइंदा इस प्रोग्राम को और हम जारी और सारी रखेंगे। एक बार फिर मिलने का वादा करते हुए, उर्दू जिंदाबाद, उर्दू पाइंदाबाद। खुदा हाफिज़। शुक्रिया फ़हीम अख्तर साहब। ख़ातिन हज़रात, अब ये इख्तितामी इजलास भी अपने इख्तिताम की तरफ बहुत तेज़ी से गामज़न है। हम सब लोग अपने ही बड़े भाई, छोटे भाई, यहाँ जो लोग हैं उनके वो छोटे भाई भी हैं और बड़े भाई भी हैं। तालिब इल्मी के ज़माने में ही हम लोग यहाँ JNU में थे, और उस ज़माने में ही जितने फ़आल थे तालीमी सतह पर, इल्मी सतह पर और सियासी सतह पर, कि तालिब इल्मों की कोई भी परेशानी हो, जब मेरी मुराद नासिर साहब से है कि नासिर साहब से जाकर कहते थे, वो सीनियर हो या जूनियर, तो वो ये नहीं देखते थे कि इसका ताल्लुक़ किस ग्रुप से है, किस पार्टी से है या कहाँ से है, किस सेंटर से है, बल्कि उसके लिए जितनी कोशिशें हो सकती थी वो करते थे उनके मसले को। अक्सर ऐसा होता था 90% या 99% कि वो मसले का हल कर देते थे। जब आप यहाँ इलेक्शन भी JNU में JNUSU के प्रेसिडेंट के लिए आप लड़े, तो उसमें भी मतलब ऐसा ये नहीं हुआ, जब जिस दिन नॉमिनेशन हुआ उस दिन ही हुआ कि अरे नासिर को कौन हरा सकता है, वो तो ऐसे ही हर दिल अजीज़ है। और वो इलेक्शन हुआ, और आपने जिस तरह से, जिस मेजोरिटी से, जिस तरह से यहाँ इलेक्शन में जीते, और जब JNU से आप गए उसके बाद भी आपका ताल्लुक़ आज तक JNU से वैसे ही बना हुआ है। आज भी आप आज इन दिनों मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, राज्यसभा, उसके बावजूद JNU से जब कभी भी आपको आवाज़ दिया जाता है, आप फ़ौरन और पहली फुर्सत में आते हैं। अभी भी पार्लियामेंट चल रहा है आज, और आपको आवाज़ दी गई और आप यहाँ मौजूद हैं। इनसे JNU से मोहब्बत, JNU वालों से मोहब्बत और उर्दू ज़बान व अदब से मोहब्बत का इजहार आपसे होता है। आप जब यहाँ नहीं भी होते हैं, आप फेसबुक पर जाइए और देखिए कि किस तरह से आप काम कर रहे हैं। कभी भी आपको फ़ोन किया तो ऐसा नहीं हुआ कि आप मसरूफ़ हैं। मसरूफ़ जितने भी मसरूफ़ होते हैं, फ़ोन उठाया। अच्छा, हमेशा काजिम भाई कहा, और मैंने भी नासिर भाई हमेशा कहा है कि काजिम भाई मैं बात करता हूँ, ये नहीं कि नहीं लिया इन्होंने फ़ोन, जितने भी मसरूफ़ हैं। तो फिर बाद में आपका फ़ोन आया, तफसीली बात हुई, और अब JNU का मसला हल किया, अपनी रियासत का मसला हल किया, और अब जो हिंदुस्तान में जिस तरह के मसाइल हैं, हिंदुस्तान आज जिस तरह के दौर से गुज़र रहा है,
آپ سے کبھی بات کیجئے، وہ تمام درد آپ کے دل میں موجود ہے، اور ان تمام چیزوں کو لے کر پارلیمنٹ میں ہماری نمائندگی کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں ہماری باتیں کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں جس طرح سے باتیں کر رہے ہیں وہ شاید دوسرے کوئی نہیں کر رہے ہیں، اور آپ نوجوان بھی ہیں اور ووکل بھی ہیں، کبھی آپ کوئی بھی بات کہنے سے کتراتے نہیں ہیں اور خوف نہیں محسوس کرتے ہیں کہ ہاں میں کیا کہہ رہا ہوں نہیں کہہ رہا ہوں، اور صرف یہ نہیں کہ آپ پارٹی لائن ہی لیتے ہیں بلکہ حق گوئی، حق کی بات کرتے ہیں، وہ بات کسی کو بری لگے، کسی کو صحیح لگے، کسی کو اچھی لگے، اس کی پرواہ کبھی نہیں کرتے۔ ہم تمام لوگوں کے دل عزیز دوست، بھائی، بڑے بھائی، چھوٹے بھائی، میری مراد ممبر آف پارلیمنٹ ناصر حسین صاحب سے ہے۔ میں آپ سے بہت ہی گزارش کرتا ہوں، بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ، کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ ناصر حسین صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عاظم بھائی اگر تھوڑا کم ٹائم لیے تو میں تھوڑا زیادہ بولتا ہوں، لیکن کیونکہ پرانے بڑے بھائی ہیں، دوست یار ہیں، اور موومنٹ میں ساتھ جڑے ہوئے تھے، ہم لوگوں نے کنہیا کو جب تہاڑ جیل لے گئے تھے تو ان دنوں میں جب ٹی وی پہ جے این یو کو اور جے این یو کے کلچر کو، جے این یو ایز این انسٹیٹیوشن کو ٹی وی پہ بیٹھ کے لگاتار ڈیفینڈ کر رہا تھا، مجھے لگتا ہے کہ قریب 70-80 ڈبیٹ پہ میں کانگریس کی طرف سے بیٹھا تھا۔ مجھے لگتا ہے کہ میں پہلا اسپوکس پرسن تھا کانگریس کا جب بار بار یہ سوال ہوتے تھے، یہ سوال بار بار اٹھتا تھا کہ راہل گاندھی آخرکار جے این یو کیوں گئے، تو میں ان کو یہی جواب، ان کو الٹا سوال پوچھتا تھا کہ راہل گاندھی کیوں نہ جائیں، جے این یو کیوں نہ جائیں۔ تو جب میں قاسم بھائی کو، خواجہ بھائی کو، یہاں بہت سارے لوگ میرے ساتھی ہیں، شفیع ایوب صاحب ہیں جو ہمارے ساتھ تھے، یہاں پہ محسن ڈی یو میں ہیں، اسد ہیں، بہت سارے لوگ مجھے دیکھنے کو ملا جو ہمارے ٹائم کے تھے، تو ہمارے زمانے میں بھی ہم لوگ تہاڑ جیل گئے تھے، تو وہ سارے لمحے جب یاد کرتا تو آپ تمام لوگوں کے جو ہے چہرے یاد آتے تھے۔ بہرحال بڑی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ورلڈ اردو ایسوسی ایشن اور پروفیسر خواجہ اکرام الدین صاحب کو، بڑے بھائی ہیں، دوست نہیں بڑے بھائی ہیں، ہم لوگوں کے ٹیچر رہے۔ میں جب یونین میں تھا، میرے خیال سے میں جس سال جوائنٹ سیکریٹری الیکٹ ہوا تھا اس سال آپ اردو ڈپارٹمنٹ میں آئے تھے ایز اے لیکچرر بن کے، جب سے ابھی تک اسی طرح کے تعلقات ہمارے رہے ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے بولا کہ 2 دن کا سیمینار ہے، اگر آپ دلی میں ہو تو آئیے کر کے، میں نے نہ تو سیمینار کا عنوان پوچھا کس چیز کا سیمینار ہے، میں نے نہیں پوچھا، میں بولا جے این یو ہے اور خواجہ بھائی کا فون کال ہے تو ہم لوگوں کو حاضر رہنا ضروری ہے۔ ورلڈ اردو ایسوسی ایشن جس طرح سے کام کر رہا ہے، جس طرح سے ایسوسی ایشن یہ پلیٹ فارم انہوں نے بنایا ہے، دنیا بھر کے لوگوں کو اس پہ جوڑتے جا رہے ہیں، دنیا بھر کے اردو اسپیکنگ لوگوں کو لگاتار جس طرح سے جوڑتے جا رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ قابل تعریف ہے جس طرح سے انہوں نے پہل کیا اور جس طرح سے انہوں نے محنت کی۔ اس کا یہ نتیجہ ہے کہ آج ابھی ہمارے فہیم صاحب ذکر کر رہے تھے، دنیا بھر میں آج کا یہ کانفرنس کو جو ویو کیا جا رہا ہے، دیکھا جا رہا ہے، اور ابھی میرے بیوی کا فون تھا، خواجہ بھائی کو پوچھ رہے تھے کس چیز پہ لائیو چل رہا ہے، اس طریقے کی اتنا انٹرسٹ لوگوں میں ہے۔ تو یہ میں نے بھی ابھی جب میں 3 سال پہلے دلی چھوڑا، 20 سال دلی میں رہا، 3 سال پہلے دلی چھوڑ کے بنگلور گیا، جب واپس آیا راجیہ سبھا کا ممبر بن کے دلی، جو پہلا میرا پروگرام تھا دلی میں، ایک خاتون جو ہے قرآن کی کیلیگرافی اپنے ہاتھوں سے کیے تھے، تو پہلی خاتون ہے ہندوستان میں، تو اس کا ریلیز ہم لوگوں نے رکھا تھا کانسٹیٹیوشن کلب میں۔ وہ ہمارا جو فاؤنڈیشن ہے میرے سسر صاحب کے نام سے جو فاؤنڈیشن ہے، پروفیسر نور الحسن انصاری فاؤنڈیشن، اور ورلڈ اردو ایسوسی ایشن کے نام سے ہم لوگوں نے کیا۔ وہ میرا پہلا پروگرام دلی واپس آنے کے بعد تھا، وہ خواجہ صاحب کی لیڈرشپ میں ہم لوگوں نے کیا۔ تو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں ورلڈ اردو ایسوسی ایشن کی، جس طرح سے یہ کام کر رہے ہیں۔ میں جب 96 میں جے این یو آیا تھا
बहुत सारे लोग उर्दू, पर्शियन, अरेबिक में बहुत सारे लोग जो थे, बहुत सारे मेरे दोस्त बने। बेंगलोर से आया हुआ था। जब तकरीर किसी टॉपिक पे तकरीर होती है नहीं तो आपस में बैठ के जब बात करते थे, कुछ क्लासिकल उर्दू में वो लोग आपस में बात करते थे, या उर्दू के कुछ बड़े मुश्किल से वर्ड जब इस्तेमाल करते थे, मैं मजाक के लिए आपस में लोगों सारे दोस्त बोलते अरे नासिर भाई बेटे थोड़ा ट्रांसलेट भी कर दीजिए। जब मैं खड़ा होता था बात करने के लिए, आधी हिंदी, आधी उर्दू, आधी इंग्लिश में मैं बात करता था। तो धीरे धीरे, क्योंकि मैं उर्दू का स्टूडेंट कभी नहीं रहा, और इस पब्लिक स्पीकिंग के साथ साथ मैंने थोड़ी बहुत उर्दू सीख ली। आज भी उर्दू नहीं आती है, लेकिन मैं उर्दू के लिए बहुत काम करता हूँ। मेरे एरिया में भी, मेरे डिस्ट्रिक्ट में, मेरे स्टेट में भी मैं बहुत काम करता हूँ, क्योंकि मैं ये मानता हूँ कि हम किसी भी कल्चर के साथ ज़बान का जुड़ा रहना बहुत ज़रूरी है। अगर हम अपने कल्चर को डिफेंड करना चाहते हैं, अपनी आइडेंटिटी को बचा के रखना चाहते हैं, अपनी आइडेंटिटी को दूसरों के सामने प्रेजेंट करना चाहते हैं, तो हमारा ज़बान का मजबूत रहना ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसीलिए मैं अपने स्टेट में जो है, अभी ख्वाजा भाई से भी काफ़ी गुफ्तगू हो रही थी, शफी अयूब साहब से पिछले बार काफ़ी गुफ्तगू हो रही थी। कर्नाटका में जिस रियासत से मैं आता हूँ, 30,000 उर्दू स्कूल, गवर्नमेंट उर्दू स्कूल हुआ करते थे। 30,000। पिछले 6-7 साल में 21,000 या 22,000 रुपये। कई टीचर्स और कई उर्दू के उर्दू के लिए जो लोग काम करते हैं, कई लोग, मैं MP बनने के बाद आए कि हम कैसा करें कि इतने सारे उर्दू स्कूल्स बंद हो रहे हैं। मैं बोला कि हम लोग उर्दू स्कूल्स तो बंद होते रहेंगे, क्योंकि जो है अब उर्दू मीडियम स्कूल्स में कोई अफ्लुएंट फैमिली से जाते नहीं पढ़ने के लिए। गवर्नमेंट उर्दू स्कूल्स बन के रहे हैं, गरीब फैमिली से बच्चे जाते हैं वहाँ पे पढ़ने के लिए, क्योंकि अब लैंग्वेज को जो है रोज़ी से लोगों ने जोड़ दिया है। और जिस तेज़ी से बाजारीकरण हो रहा है, मतलब मार्केट पे जिस तरह से लगातार लोगों का यकीन होते जा रहा है, तो मार्केट से रिलेटेड जो ज़बान है उसको लोग पढ़ने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। तो मैं बोला कि स्कूल्स को बचाना मुश्किल होगा, लेकिन हम लोग को तहरीक छेड़ना चाहिए कि उर्दू बचाने की। स्कूल हम पता नहीं बचा पाएंगे या ना बचाएंगे, लेकिन उर्दू बचाना, उर्दू को कैसा हम ज़्यादा से ज़्यादा यूसेज में लाएँ, किस तरह से इसको और ज़्यादा एक्सपोजर दिलवाएँ, किस तरह से हम जो नॉन उर्दू स्पीकिंग लोगों के सामने हम इसको प्रेजेंट करें, और कौन से वो रास्ते होंगे, कौन से वो एवेन्यूज़ हम खोल पाएंगे जिससे जो हम उर्दू को हम प्रमोट करें। इस चीज़ को हम लोग को ढूंढना पड़ेगा। मैं जब खासकर जब इस तरह के सेमिनार जब होते हैं, कभी कभी मौका मिल जाता है सेमिनार जाने का, तो मैं अतर फारूकी साहब कॉन्फ्लिक्ट की बात कर रहे थे। मुझे बार बार यही लगता है, जिस तरह से हिंदुस्तान में कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे हैं, जिस तरह से माहौल लगातार बनते जा रहा है, जिस तरह से तमाम लोग की कोशिश करने के बावजूद जो है हालात सुधरते नहीं जा रहे, लेकिन बिगड़ते जा रहे हैं। तो इसमें जो है हम लिटरेरी वर्क, लिटरेचर और लिटरेचर से जुड़े हुए लोगों का कैसा हम इस्तेमाल करें, कैसा कनेक्ट करें, और ये तमाम लिटरेरी वर्क्स को हम कैसा ये कॉन्फ्लिक्ट को रिड्यूस करने के लिए, और ये दूरियां जो बढ़ रहे हैं उनको जो हम कम करने के लिए हम कैसा लिटरेरी वर्ड का इस्तेमाल हम करें, इसकी तरफ काफ़ी मैं सोचने की कोशिश करता हूँ, और काफ़ी लोगों को जोड़ने की कोशिश करता हूँ। स्पेशली सियासत में भी जो है, हर कोई जो सियासत में रहता है तो उसको इस तरीके का जो है एक जोड़, इस तरीके का एक लोगों को जोड़ने का जो है वो एक विजन नहीं होता है। अब जो लोग जो आइडियोलॉजिकली स्ट्रांग होते हैं, आइडियोलॉजिकल लेवल पे किसी भी पॉलिटिकल पार्टी में काम करते हैं, मुझे लगता है उन लोगों को इस चीज़ की फिक्र होती है। हम लोगों ने हमारी पार्टी में भी लगातार एक कोशिश की है कि इस तरीके के लोग जो लिटरेचर से जुड़े हुए हैं, जो लिटरेरी वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं, इंटेलेक्चुअल्स हैं, इन लोगों को हम जो है हमारे आइडियोलॉजी के साथ जो एक ब्रॉड बेस्ड आइडियोलॉजी है, जिसमें कोई लंबी चौड़ी सोच नहीं, भाई एक आइडिया ऑफ इंडिया है, एक लिबरल इंडिया है, और एक इंडिया जहाँ पे डाइवर्सिटीज़ को सेलिब्रेट करने की बात हम लोग करते हैं। जो लगातार आज़ादी के आंदोलन के टाइम पे जितने भी आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, उसमें लेफ्ट के भी लोग थे, कांग्रेस के भी थे, कुछ अपने आप को लिबरल्स कहते थे, कुछ अपने आप को किसी भी पार्टी के साथ नहीं जोड़े थे, लेकिन सारे लोग जो है एक आइडिया ऑफ इंडिया उनका एक इवॉल्व हुआ, जिसमें ये था कि भाई हम हिंदुस्तान को सेकुलर रखेंगे, हिंदुस्तान को लिबरल रखेंगे,
हिंदुस्तान में तमाम डाइवर्सिटीज़ जो हैं उसको हम सेलिब्रेट करेंगे, उन तमाम डाइवर्सिटीज़ के बावजूद एक यूनिटी बना के रखेंगे। एक जो सोच थी उस सोच को दोबारा हम लोगों के बीच में बार बार ले जाना पड़ेगा, हम लोगों को असर्ट करना पड़ेगा बार बार कि भाई हम इस आइडिया ऑफ इंडिया को हम सब्सक्राइब करते हैं, सपोर्ट करते हैं और इसको बनाए रखना चाहते हैं। आज मुझे लगता है कि 1947 के बाद अगर आइडियोलॉजिकल वॉरफेयर हिंदुस्तान में अगर कभी हुआ था तो मुझे तो याद नहीं कब हुआ था आइडियोलॉजिकल वॉरफेयर। आज ज़रूर आइडियोलॉजिकल वॉरफेयर ज़रूर हो रहा है। मुझे लगता है कि आप तमाम लोग जो रिसर्च स्कॉलर्स हैं, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, राइटर्स हैं, पोएट्स हैं, ऑथर्स हैं, आप तमाम लोगों को मुझे लगता है कि फिर से एक बार दोबारा इस मुहिम में कूद पड़ना चाहिए। आइडियोलॉजिकल वॉरफेयर में आपको एक पोजीशन लेना चाहिए। आप जितना भी आप कंट्रीब्यूशन कर सकें कि ये जो एक लिबरल हिंदुस्तान को जो लोग डिफेंड करने की कोशिश कर रहे हैं उनके हाथ मजबूत करने के लिए, उनकी सोच मजबूत करने के लिए, उनको ताकत देने के लिए आप जितना भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं मुझे लगता है कंट्रीब्यूट करना चाहिए। आज का भी जो मौजू है वॉर एंड पीस, जंगो सुलह का जो ये है, मुझे लगता है कि इसके इर्द गिर्द भी काफ़ी काम अलग अलग ज़बान में हुआ है। लोग जो है जंग और सुलह के रिलेटेड जितने भी इमोशंस हैं, फीलिंग्स हैं, उसको अलग अलग तरीके से अलग अलग ज़ुबान में कैप्चर किए हैं। वो एपिक पोइट्री हो या अलग अलग तरह का लिटरेचर हो, उसमें लिखने की कोशिश की है, लिखे भी हैं। और उस पे जो है आज आपने यहाँ पे एक 2 दिन का सेमिनार, इंटरनेशनल सेमिनार आपने ऑर्गेनाइज़ किया और उसके साथ में दुनिया भर से लोग इसमें पार्टिसिपेट किए और आपकी एक कॉल पे इतना कामयाब सेमिनार यहाँ पे गया, दुनिया भर में लोग इसको व्यू किए। मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, आपके एसोसिएशन को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और साथ में मैं तो खैर आपका एसोसिएशन नहीं भी होता तो आपके साथ था, अब आपका एसोसिएशन है वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन है। उर्दू के लिए जितना भी काम करें हम कम ही हैं, और इस एसोसिएशन के लिए, इस प्लेटफॉर्म के लिए जितना भी मेरे तरफ से कंट्रीब्यूट मैं कर सकता हूँ, जिस तरह से भी मैं कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ, इंशाल्लाह आपके साथ रहूँगा। और चंद लोग जो JNU में जो हमेशा हम लोगों को जो जब यंग बडिंग पॉलिटिशियंस थे या नहीं तो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, स्टूडेंट्स थे, हम लोग को लगातार जो सपोर्ट किए, हमारे साथ खड़े हुए, हम लोग गलतियाँ भी किए तो हम लोगों को सही रास्ता दिखाए। उसमें ख्वाजा इकरामुद्दीन साहब हैं, अनवर पाशा साहब हैं, प्रोफेसर कुरैशी साहब हैं और प्रोफेसर इम्तियाज़ साहब का जिक्र कर रहे थे। प्रोफेसर इम्तियाज़ साहब हैं जिनसे आज भी मैं बात करता हूँ। प्रोफेसर रहमतुल्लाह खान साहब हैं जो रेक्टर है यूनिवर्सिटी के, उसके बाद जर्मनी चले गए थे वो हैं, जिन्हों हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, अजय पटनायक हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी एक फ़ोन कॉल पे हम लोग हमेशा हाजिर रहते हैं। क्योंकि आज हम लोग जो कुछ भी हैं, माँ बाप हम लोग को पैदा करते हैं, लेकिन वी आर व्हाट वी आर बिकॉज ऑफ योर टीचर्स। थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया सैयद नासिर हुसैन साहब। देखा आपने कि एक नौजवान रहनुमा किस तरह से अपने ख्यालात का इजहार करता है कि आज वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, उसके बावजूद असातिज़ा के लिए, अपने दोस्तों के लिए, अपने अजीज़ों के लिए जो जज्बा आपके दिल में है, खुदा करे कि यही जज्बा तमाम रहनुमाओं और तमाम बुज़ुर्गों और तमाम बड़ों के दिल में रहे। ख़वातीन व हज़रात, अब हमारे मेहमान खुसूसी और मेहमान एजाज़ी अपनी गुफ्तगू फरमा चुके हैं। न सिर्फ हम सब के बल्कि वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन और यहाँ बैठे जितने भी तालिब इल्म हैं JNU के, किसी भी सेंटर के हो, उन तमाम लोगों की सरपरस्ती प्रोफेसर ख्वाजा इकराम साहब, प्रोफेसर अनवर पाशा साहब, डॉक्टर तौहीद खां साहब फरमाते रहते हैं। तौहीद खां साहब और प्रोफेसर अनवर पाशा साहब वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के भी सरपरस्त हैं और आपकी रहनुमाई, आपकी सरपरस्ती में ही ये 2 रोज़ा बैनुल-अक़वामी सेमिनार भी मुनक़िद हो रहा है। इसके आखिरी पड़ाव पर हम लोग हैं। हमेशा आप रहनुमाई करते रहते हैं, कभी हाथ पकड़कर, कभी डांट कर और कभी प्यार से। अभी आपने पिछले अजलास में प्रोफेसर
انور پاشا صاحب کی تقریر سماعت فرمائی تھی، سردار کی تقریر سماعت فرمائی تھی کہ آپ جس طرح سے گفتگو کرتے ہیں، آپ جب گفتگو کرتے ہیں تو موضوع کوئی بھی ہو ایسا لگتا ہے کہ اسے پانی کر دیا، اس پر آپ کو ہی بولنے کا حق حاصل ہے۔ آج کی صدارت بھی پروفیسر انور پاشا صاحب فرما رہے ہیں۔ اپنے مہمان خصوصی مہمانان ذی وقار کے بعد بہت ہی عزت و احترام کے ساتھ استاد محترم پروفیسر انور پاشا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ براہ کرم تشریف لائیں اور اپنے صدارتی